Honorable Minister for Power. बस सर चले चले सर आप स्टार्ट करें माइक मिल गया आपको। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब बहुत मेहरबानी शुक्रिया। आज इस सुबह से अब बहुत बहस हुई है कट मोशंस के ऊपर। मेरे जितने भी कॉलीग्स हैं इधर या उधर उन सब की ख्वाहिश है कि मैं 2-2.5 मिनट में बात ख़त्म करूं, लेकिन घुमन साहब ने ऑनरेबल मेंबर ने जो बात की आईपीपीज़ के सिलसिले में कि मैं 1 साल से उन्होंने कहा कि मैं 1 साल पहले से आईपीपीज़ की बात कर रहा हूं और इन्होंने कुछ नहीं किया। ये बात मुझे मजबूर कर रही है कि मैं एक चाइनीज़ फिलोसोफर की एक जो कोटेशन है वो इनके सामने रखूं। वो अंग्रेजी में ये बात है कि यू कांट डिस्कस द ओशन विद अ वेल फ्रॉग। एक कुएं में रहने वाले एक मेंढक को ओशन का हाल आप नहीं दे सकते। हाँ? ये एक चाइनीज फिलोसोफर की बात है। You can't discuss the ocean with a well frog. He is limited by the space he lives in. And you can't discuss ice with a summer insect. He is bound by a single season. तो जब आप कोई चीज़ की डेप्थ, उसकी गहराई, आपका जब एक जहन महज महदूद हो, एक शख्स को इस मुल्क के अंदर रेलेवेंट बनाने के लिए, जिस शख्स के बगैर पिछले 1 साल के अंदर पाकिस्तान ने डिफॉल्ट से अपने आप को बचा के एक ग्रोइंग इकोनॉमी, इन्फ्लेशन को कम करके पाकिस्तान की आवाम को रिलीफ दिया, यहाँ बिजली की महंगाई की बात की इन्होंने। पाकिस्तान के अंदर तारीख के अंदर पहली दफा 3 करोड़ से ज्यादा मीटर रखने वाले सारिफीन में से 2 करोड़ सारिफीन की बिजली की कीमत के अंदर 58% कमी ये हुकूमत लेके आई है पिछले। और इनके लीडर के बगैर हमने इंडिया के साथ जंग जीती है उसके खिलाफ। इनके लीडर के बगैर जो आज रोज बरोज हमारी हुकूमत की बेहतर कारकर्दगी की वजह से इररेलेवेंट हो रहा है, इनके लीडर के बगैर पाकिस्तान के दोनों चीन और अमेरिका के साथ ताल्लुकात, ईरान और अफगानिस्तान के साथ ताल्लुकात आज पिछली कई दहाइयों में बेस्ट पॉसिबल पोजीशन के ऊपर आज मौजूद हैं। इनके बगैर आज यूनाइटेड नेशंस की पूरी कमेटी में ऑफ नेशंस पाकिस्तान के पासपोर्ट की इज्जत इनके दौरे हुकूमत से ज्यादा आज अल्हम्दुलिल्लाह है। हमने 3000, ये मैं चैलेंज करता हूं इस फ्लोर ऑफ द हाउस पे, ये लोग बात करते हैं आईपीपीज़ के, ना हमने किसी सेठ के बाप को नाम को अहमियत दी, ना उसकी औलाद को दी, ना उसके भाई को दी, ना उसके रिश्तेदारों को दी। और हमने 3500 अरब रुपए जो अगले 20 साल के अंदर आपकी कौम उन सेठों की जेबों में डाल रही होती, हमने उनमें से छीन के उनके मुंह में से निकाल के आवाम के सामने रखे। ये वो आईपीपीज़ हैं। लीडर ऑफ द ऑपोजिशन मेहरबानी करके अटेंशन पे करें। ये वो आईपीपीज़ हैं जो इनकी हुकूमत ने आइडेंटिफाई करने की कोशिश की थी और उनको बाहर मुल्कों के अंदर आर्बिट्रेशन के अंदर डाल के इनके वज़रा ने छूट दी थी इन आईपीपीज़ को। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, ना सिर्फ पिछले आईपीपीज़ को हमने किया, हमने अगली प्लानिंग देखी। इमरान नियाजी की हुकूमत ने अपनी प्लानिंग के मुताबिक
اگلے فیوچر کے اندر 17,000 میگا واٹ مزید بجلی خریدنے کے منصوبوں کی پلاننگ کو اوکے کیا تھا. ہم نے ان 17,000 میں سے 10,500 میگا واٹ کو اٹھا کے باہر پھینکا ہے, اور ہم نے آئندہ 6 سالوں میں اگر یہ ہم نہ کرتے, اگر شہباز شریف صاحب کی حکومت یہ نہ کرتی, تو آئندہ 6 سے 7 سالوں میں مزید 4,500 ارب روپے کا بوجھ میرے کنزیومرز کے اوپر پڑا ہوتا. پہلی دفعہ پاکستان کی تاریخ میں اتنی پراپر, اور ہم نے ٹیکنیکل گراؤنڈز کے اوپر پلاننگ کر کے ہر گھنٹے کا حساب لگا کے اگلے 10 سال کی بجلی کی ضروریات کا اس پلاننگ کو عمل میں لے کے آئے ہیں. یہ کہتے ہیں ڈسکوز کیا ہیں اور کیا ہیں. ہم نے پچھلے 1 سال میں, یہ میں آپ کو جولائی 24 سے لے کے مئی 25 تک کی فگرز دے رہا ہوں, ہم نے 580 ارب سے زیادہ نقصان یہ ڈسکو کیا کرتے تھے 1 سال کے اندر. ہم نے اپنی بہتر مینجمنٹ سے, بہتر ریکوریوں سے, بہتر گورننس اور بورڈز کے ذریعے ہم نے صرف ان 11 مہینوں میں اس 580 ارب روپے کے نقصان کو 127 ارب روپے سے کم کیا الحمدللہ. ہم نے سرکولر ڈیٹ, یہ وہی ہے نا اوشن اور ویل فراگ کی کہانی, جب آپ کو سمجھ ہی نہ آئے. یہاں کہا گیا, آنریبل ممبر نے کہا سرکولر ڈیٹ کو تم نے اٹھایا ہے, 1,200 ارب روپے کا قرضہ لیا ہے, وہ اٹھا کے آئی بی بیز کو دے دیا. ان کی سوچ, ان کی سمجھ, ان ایشوز کی انڈرسٹینڈنگ درست نہیں ہے جناب ڈپٹی اسپیکر. ہم نے صرف 680 ارب روپے کے قرضے کو, جو سیکولر ڈیٹ تھا, اس کے صرف 680 ارب روپے کے قرضے کے حصے کے لیے ہر سال ہم اپنی عوام سے اور صارفین سے 323 ارب روپے ڈیٹ سروس سرچارج کے اندر بلوں کے ذریعے اکٹھے کرتے تھے. اس سے صرف اس 680 ارب روپے کا سود پے ہوتا تھا. ہم نے اس سیکولر ڈیٹ کے پروگرام کے ذریعے اسی 323 ارب سے نہ صرف اس کے سود کو پے کرنے کا انتظام کیا, بلکہ اتنی اچھے ریٹس کے اوپر وہ پیسہ اور ڈیل کی کہ اگلے 6 سال کے اندر وہ نہ صرف 680 ارب, اس کے علاوہ 600 ارب روپے کا اصل اور اس کا سود ادا کر کے 1,260 ارب روپے ہمیشہ کے لیے سرکولر ڈیٹ ختم ہو جائے گا. تو سرکولر ڈیٹ کی مینجمنٹ, ان کی حکومت کی ہمت تھی, ان کی حکومت میں عقل تھی, ان کی حکومت میں فہم تھا. یہ کام انہوں نے کیوں نہیں کیا؟ یہ قیمتوں کے اندر کمی انہوں نے کیوں نہیں کی؟ جناب ڈپٹی اسپیکر, 110 ارب کی اوور بلنگ جو پچھلے سال تھی, اس کو ہم نے اپنے صارفین کو یہ قیمتیں کم کرنے کے علاوہ 110 ارب روپے واپس اوور بلنگ کے بھی کیے, اسی سال کے اندر کیے. ہم نے AT&C جو لاس ہوتا ہے 24.11% کا AT&C لاس تھا ہمارے ڈسکوز کا اینوئل, اس کو ہم نے 20.73% پہ لے کے آئے ہیں. بلوچستان کے سارے 27,000 ٹیوب ویل جو ایگریکلچر کمیونٹی استعمال کرتی تھی, ان کو ہم نے ان میں سے 13,600 ٹیوب ویلز کے جو مالکان تھے, ان کو ہم نے بلوچستان کی حکومت کے ساتھ مل کے سولرائز سسٹم, بغیر کمیشن کے, بغیر وینڈرز کے, بغیر کسی افسروں کی بے ایمانی کے, بغیر کسی سیاستدان کی کمیشنز کے, ڈائریکٹ پیسہ ان زمینداروں کو دے کے ان کو سسٹم سے ڈسکنیکٹ کر کے پاکستان کے اوپر 80 ارب روپے سالانہ نان ریکوری کا بوجھ ختم کر دیا ہے. اگر یہ انقلاب پاور سیکٹر میں نہیں ہے تو ان کی کوئی حکومت میں کبھی انقلاب آیا تھا؟ جناب ڈپٹی اسپیکر, پچھلے سال 1,337 ارب روپے کا میرٹھ پاور ڈویژن بوجھ ڈالتا تھا فائنانس منسٹری کے اوپر. اگلے سال کے لیے جس کے اندر یہ لوگ مزید کٹوتی کی بات کر رہے ہیں, میں ان کو خوشخبری دیتا ہوں, آپ نے تو روپے کی کٹوتی مانگی ہے نا.
ہم نے اگلے سال کے لیے اس 1337 ارب کے ٹیکس پیئر کے بوجھ کو کم 301 ارب سے کم کر کے 1036 ارب روپے کے اوپر لا کے کھڑا کیا. تو ایک سال کے اندر 300 ارب روپے کا بوجھ کم کرنا یہ کیا پاور ڈویژن کی کامیابی نہیں ہے؟ یہ کیا شہباز شریف صاحب کی حکومت کی کامیابی نہیں ہے؟ یہ کیا ہمارے کولیشن پارٹنرز کی کامیابی نہیں ہے؟ تو یہ اپوزیشن کس بات کو بات کرتے ہیں اور اتنے بڑے بات کٹ موشنز لے کے آ رہے ہیں؟ ہم نے کمپیٹیٹیو مارکیٹس کو اگلے مہینے اناؤنس کرنے جا رہے ہیں اور ہم نے حکومت کو آئندہ مستقبل کے اندر بجلی کی خرید سے روک لیا ہے. حکومت بجلی کبھی بھی نہیں لے سکے گی. اب لوگ کمپیٹیٹیو مارکیٹس کے ذریعے بجلی بنائیں گے اور بجلی ایک دوسرے کے ساتھ وہ لوگ بیٹھ کے تقسیم کریں گے. لوڈ شیڈنگ میں علی محمد صاحب سے گزارش کرتا ہوں کیونکہ انہوں نے مجھ سے مخاطب ہو کے کہا, میں آپ کے توسط سے ان کو گزارش کرتا ہوں, کیا مردان اور ثوابی اور جی چکدرہ اور دیرہ اسماعیل خان اور ٹانک اور پشاور اور ثوابی اور مرغوز ان تمام علاقوں میں کوئی فیڈر نہیں ہے جس کو 100% بجلی مل رہی ہے؟ 35% فیڈر کے پی کے صوبے کے اندر اس وقت 100% بجلی ان کو اویلیبل ہے 24 گھنٹے. کیا ہم ان کے ساتھ کوئی مقابلہ کرتے ہیں؟ کیا خدا نہ خواستہ ہم اتنے گھٹیا ہیں کہ ہم اپنی پولیٹیکل مخالفت کی وجہ سے ہم نے اپنی پولیٹیکل سفارشوں سے تو کوئی بورڈ کا ممبر نہیں رکھا, تو ہم اپنی پولیٹیکل مخالفت کی وجہ سے آپ کی خدا نہ خواستہ کبھی بجلی بند کریں گے؟ مردان کے انہی کے حلقوں میں جہاں لوگ پوری پیمنٹ کرتے ہیں ان کو 100% بجلی اویلیبل ہے اور ہوتی رہے گی. میں ادھر ایک پوائنٹ آف پرسنل ایکسپلینیشن کے اوپر بات کرنا چاہتا ہوں. نہ میں اس ممبر کا نام لوں گا کیونکہ میں گھٹیا نہیں ہوں کسی کو جھٹلانے والا نام لے کے, ان کو خود سمجھ آ جائے گی. اویس لغاری نے کبھی بھی اپنے دیرہ غازی خان کی عوام کو چور نہیں کہا, لیکن یہ ببانگ دول کہا ہے کہ اگر میرے حلقے کے اندر بھی کسی فیڈر کے اوپر چوری ہو رہی ہوگی تو وہ کیونکہ صرف وزیر کا حلقہ ہے تو میں اس کی چوری کی بنیاد کے اوپر لوڈ شیڈنگ کو نہیں بند کروں گا. اور میں آج بھی اس پرنسپل سٹینڈ کے اوپر ہوں. اور دیرہ غازی خان کو چور کہتے ہو, یہ کیا گھٹیا قسم کی سیاست ہے اور یہ کیا کس قسم کی شیلو پالیٹکس کے اوپر آپ لوگ آج زندہ رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں. لیکن ہم گہرے ہو رہے ہیں, ہم پاکستان کو بنا رہے ہیں. ہم ایک دن یہ ثابت کر کے دکھائیں گے کہ آپ کا جھوٹا بیانیہ ہم عمران خان اور اپنے لیڈروں کا نام لے کے پاکستان کے مقابلے میں ان کو کبھی نہیں کھڑا کرتے. ہم پاکستان کو پہلے اپنا ملک سمجھتے ہیں. یہ ہوگا تو میں نہیں ہوں, وہ نہیں ہوگا تو میں بھی نہیں ہوں. اس قسم کی سیاست نون لیگ اور اس کی کولیشن پارٹنرز نے آج تک نہیں کی. نو کراس ٹاک. آپ جناب ڈپٹی اسپیکر صاحب, ادھر ایک آنریبل ممبر نے جینکو کی بات کی, مظفر گڑھ کی 1300 میگا واٹ کا وہ سسٹم ہے جینکوز. ہاں سر میں صبح ختم کر رہا ہوں سر, کولیشن پارٹنرز کہہ رہے بہت اب. میں آخری ایکسپلینیشن دے دوں, میں آخری ایکسپلینیشن کا کیا دیکھیں, آج تک جب ان کی پچھلی پی ٹی آئی کی حکومت تھی کبھی انہوں نے ریگولیٹر کے نیپرا کے کسی فیصلے کو جس کی وجہ سے کراچی جیسے شہروں کے اوپر کنزیومرز کے اوپر بوجھ بڑھے, کبھی ان کے ٹیرف ملٹی ایئر ٹیرفز کو کبھی انہوں نے چیلنج کیا؟ کبھی ریگولیٹر کی ڈیسیشن کو چیلنج کیا؟ کبھی وزارتوں نے پہلے کنزیومرز کے لیے آئی پی پیز اور بڑے بڑے سیٹھوں کے حق میں دینے والے فیصلوں کو چیلنج کیا؟ نہیں کیا. یہ پہلی حکومت ہے شہباز شریف کی جس میں اتنی ہمت بھی ہے کہ ہم نہ صرف اس کو چیلنج کرتے ہیں بلکہ اس کا پورا انشاءاللہ پہرا دیں گے.
चौकीदार बनेंगे इन चीजों के। अपने मुल्क की इंटरेस्ट किसी बिजनेसमैन के इंटरेस्ट से हमें कम प्यारा नहीं है। अपने मुल्क के कंज्यूमर्स का इंटरेस्ट रखना और उन कंपनियों को सही चलाना हमारी बिल्कुल फर्स्ट प्रायोरिटी में है। इन्होंने मीटर्स की बात की, तो अगर 200 यूनिट और 201 यूनिट के ऊपर अगर रेट नहीं चेंज होगा तो 250 और 251 पे होगा ना, या 249 और 250 पे होगा ना, ये कहीं तो होगा। 200 यूनिट वाले को 70% सब्सिडी जारी है। 35 रुपए के बजाय आज वो 10 रुपए का यूनिट पे कर है, अक्सरियत उनकी है। सोलर नेट मीटरिंग की बात की, सोलर नेट मीटरिंग अगर आप उसके अंदर रेगुलेशंस नहीं चेंज करेंगे तो आज भी आपकी 1 रुपए 80 पैसे फी यूनिट, पूरे पाकिस्तान की बिजली महंगी है सोलर नेट मीटर के रेटों की वजह से। अगर आइंदा नहीं करेंगे तो अगले 7 से 8 साल के अंदर 4000 अरब रुपए से ज्यादा आपका बिजली का सारिफ कीमत अदा कर रहा होगा इन नेट मीटरिंग सिस्टम्स की। जैसे जैसे ये बढ़ते जाएंगे तो हम उसको रैशनलाइज करेंगे, हम उनको सेट करेंगे। अमीरों ने अच्छा किया, लगाया सिस्टम, हमारी पॉलिसी पर लगाया, शुक्रिया उनका, अपना रिस्क लिया, लगाया, लेकिन ये मामला अब आगे चल नहीं सकता। इसके अंदर बेहतरी आना बहुत जरूरी है। दूसरा आखिरी बात, जेनको के 1300 मेगावाट्स की साहब ने बात की, हमारे ऑनरेबल मेंबर जो मुजफ्फरगढ़ के हैं, 200-400 अरब रुपए का जो प्लांट है उसको चंद अरब में बेच रहे हो, उसको पता भी है हम क्या बेच रहे हैं? Does he even know what is he talking about? He is like the same well frog who does not deserve to be told anything about the ocean. He can't understand it. He lives in a pond. हमने उस जेनको के एक प्लांट को और बाकी भी 7 अरब रुपए की तनख्वाहें आप जेनको के एम्प्लॉइज को दे रहे थे बगैर उनसे कोई काम लिए। वो सारा दिन बैठ के उन प्लांटों की शक्ल देखते थे और कुछ नहीं करते थे, वो प्लांट चलते भी नहीं थे। उनको हमने सारे एम्प्लॉइज को, और मैं कोलिशन पार्टनर्स का शुक्रिया अदा करता हूं, उन्होंने हमें हमारी अटेंशन दी, नवीद कमर साहब ने, खुर्शीद शाह साहब ने, एमक्यूएम ने, कि जेनको के एम्प्लॉइज की जॉब सिक्योरिटी इंश्योर करो। हमने पहले उनको उठा के डिस्कोस के अंदर अकोमोडेट किया जितनी हमारी उधर वैकेंसीज थी, ताकि उनकी जॉब सिक्योरिटी हर्ट ना हो। उसके बाद हमने क्या किया, हमने ना जमीन बेची ना बिल्डिंग बेची, उसके अंदर जो लोहा, जो कंडम लोहा पड़ा हुआ था उसकी हमने बोली सिर्फ लगवाई है, और जब तक सक्सेसफुल नहीं होंगे लगवाते रहेंगे। इस बात से पीछे नहीं हटेंगे, क्योंकि वो कुछ नहीं है, उसको जंग लग रहा है, वो किसी के काम की नहीं है। हमने 7 अरब रुपए की सालाना तनख्वाह लेने वाले एम्प्लॉइज की जॉब सिक्योरिटी को शहबाज शरीफ साहब ने इंश्योर किया और उनको डिस्कोस में अकोमोडेट किया। जनाब डिप्टी स्पीकर साहब, ये महज उम्मीदें नहीं हैं, ये मैंने आज से 7 दिन पहले आपके सेक्रेटेरिएट की इजाजत से, ये मैंने हर ऑनरेबल मेंबर के डेस्क के ऊपर ये एक 3-4 सफ़ों की जो एक किताबचा है वो रखा है। ये वो तमाम रिफॉर्म्स हैं जो पिछले 1 साल में शहबाज शरीफ की गवर्नमेंट ने अल्हम्दुलिल्लाह उसके ऊपर इम्प्लीमेंट करे, सिर्फ बातें नहीं कर रहे। पहली दफ़ा तारीख में हमारे 3 डिस्कोस आर वेल ऑन देयर वे टूवर्ड्स प्राइवेटाइजेशन। मैं इसका बोझ बतौर वजीर नहीं उठा सकता, मैंने कभी कंपनी चलाई नहीं है, मैं कंपनी चलाने का मुझे समझ ही नहीं है, आई एम नॉट क्वालिफाइड। मेरा काम नहीं है कंपनी चलाना, मेरा काम ट्रांसफर पोस्टिंग्स करना नहीं है, मेरा काम ट्रांसफार्मरों को ऐसी कंपनीज प्रोवाइड करना है जो ट्रांसफार्मर वक्त के ऊपर चेंज करें, जिनके मीटर वक्त के ऊपर चेंज हो, जिनके अंदर ओवर बिलिंग ना हो, जो आम आवाम के ऊपर बोझ ना हो, जिनके अंदर फ्लक्चुएशन ना हो। और ये कोई सियासतदान और कोई अफसरशाही का बड़े से बड़ा बाबू ये कंपनियां नहीं चला सकता।
اسی لیے ہم پرائیویٹائزیشن میں نہ صرف یقین رکھتے ہیں بلکہ ایمان کی حد تک اس کو امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کریں گے. شکریہ.